السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر 673 حج کے متعلق یہ 29واں سبق ہے مدینہ منورہ کی فضیلت کا بیان ہو رہا ہے پوری روئے زمین میں سب سے افضل ترین زمین کا وہ حصہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے ملا ہوا ہے اور یہ خوش قسمتی مدینہ منورہ کو حاصل ہے اس کے بعد کعبۃ اللہ اور حرم مکی ہے اس کے بعد حدود مدینۃ المنورہ ہے یہ شامی میں یہ عبارت لکھی ہوئی ہے اور میں نے اپنی کتاب جو حج عمرے کے آسان مسنون دعائیں ہیں اس میں بھی عبارت لکھی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی سے دعا فرمائی اے اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تیرے بندے اور تیرے خلیل تھے انہوں نے اہل مکہ کے لیے برکت کی دعا فرمائی تھی اور میں تیرا بندہ اور تیرا رسول ہوں میں اہل مدینہ کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں تو اہل مدینہ کو اہل مکہ سے دگنی برکت عطا فرما چنانچہ آج مدینہ کی برکت لوگوں کے نظروں میں ہے یہ حدیث ترمذی شریف میں ہے دل میرا کیا ایک دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے مکی مدنی ہاشمی و مطلبی نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اے اللہ جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حدود مکہ المکرمہ کو محترم قرار دیا ہے اس طرح میں حدود مدینۃ المنورہ کو محترم قرار دیتا ہوں یہ حدیث میں ترمذی میں ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ کے لیے برکت کی دعا فرمائی جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اہل مکہ کے لیے برکت کی دعا فرمائی ہے اللہ تعالی ہم سب کو یہاں کی حاضری عافیت کے ساتھ مقدر فرمائے اور اللہ تعالی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے مدینہ منورہ کے قیام میں خوب دعاؤں کا اہتمام کیجئے درود شریف پڑھنے کا اہتمام کیجئے اور یہ دعا مدینہ منورہ پہنچ کر ضرور مانگیے اشعار میں یہ دعا ہے جو رمضان المبارک کے مہینے میں نے کہی تھی یعنی اللہ تعالیٰ سے عرض کرنا ہے یہ مناجات ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر یہ میری نظر کا قصور ہے تیری رہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں طور ہے تیری رہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں طور ہے یہ بجا ہے مالک بندگی یہ بجا ہے مالک بندگی میری بندگی میں قصور ہے یہ خطا ہے میری خطا مگر یہ خطا ہے میری خطا مگر تیرا نام بھی تو غفور ہے یہ بتا کہ تجھ سے ملو کہاں یہ بتا کہ تجھ سے ملو کہاں مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا ابھی دل نگاہوں سے دور ہے یہ دعا آپ اپنے علاقے میں بھی مانگ سکتے ہو یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مناجات ہے اور جو حرمین شریفین میں جو آئے ہیں یہ ضرور دعا مانگیں شکر ہے تیرا خدایا میں تو اس قابل نہ تھا تو نے اپنے گھر بلایا میں تو اس قابل نہ تھا اپنا دیوانہ بنایا میں تو اس قابل نہ تھا
گرد کعبے کے فرایا میں تو اس قابل نہ تھا مدتوں کی پیاس کو سیراب تو نے کر دیا مدتوں کی پیاس کو سیراب تو نے کر دیا جام زمزم کا پلایا میں تو اس قابل نہ تھا جام زمزم کا پلایا میں تو اس قابل نہ تھا. اخیر میں یہ اشعار لمبے ہیں, میں نے میری کتاب حج بری کے آسان مسنون دعاؤں میں لکھے ہیں. اخیر میں یہ کہہ دے, تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا مجھ کو نصیب, تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا مجھ کو نصیب, گنبد خضرا کا سایہ میں تو اس قابل نہ تھا. میں نے جو دیکھا سو دیکھا بارگاہ قدس میں, اور جو پایا سو پایا میں تو اس قابل نہ تھا. بارگاہ سید الکونین میں یونس بھلا, بارگاہ سید الکونین میں یونس بھلا, سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا. اخیر کا ایک شعر ہے, کروں گا ناز قیامت تلک میری قسمت پر, کروں گا ناز قیامت تلک میری قسمت پر, بقی میں جو مکمل قیام ہو جائے. اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک. حضرت عمر رو رو کر یہ دعا مانگتے تھے کہ اللہ مجھے تیرے راستے کی شہادت شہادت دینا اور تیرے نبی کے شہر میں میری قبر بنانا. صحابہ کہتے تھے کہ مدینہ منورہ کے قیام میں کیسے شہادت مل سکتی ہے؟ حضرت عمر جواب دیتے تھے کہ جو اللہ مجھے کھینچ کر مکہ سے مدینہ لایا ہے وہی اللہ شہادت کو کھینچ کر میرے لیے مدینہ میں لائے گا, اور وہی اللہ مجھے مدینہ منورہ میں دفن کرے گا. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا اور مدینہ منورہ میں دفن ہوئے. اللہ تعالیٰ یہ دعائیں ہم سب کے لیے قبول فرمائے. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.